الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والله خير الناصرين والمؤمنين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد السلام عليكم سلام على نبينا محمد الإسلام على دارنا خالد الجميل السلام عليكم از تبریک دارم خدمت رسالت عزیز سیده خود را فاطمه زهرا سلام علیها رو خدمت همه شما ویژه خواهران گرامی همین مناسبت ولادت و باسعادت رو به هم روز زن بسم الله الرحمن الرحیم سب سے پہلے ریس پر موجود تمام شخصیات اور بالخصوص آپ تمام بھائیوں اور بہنوں کی خدمت میں ولادت باسعادت حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی مناسبت پر سبھی کو تہنیت پیش کرتا ہوں اور بالخصوص آج کے اس دن کو یوم خواتین کے نام سے بھی تعبیر کیا جاتا ہے۔ خوبصورت ولادت حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا از دو جہت در تاریخ اسلام بسیار رایت اہمیت ہے۔ مهم این که یکی از مزیت‌ها و تحولات که اسلام عزیز شکل داد ظهورش در جزیره العرب بود، در زمان اتفاق افتاد که جاهلیت عرب دختران رو زنده دور می‌کردن و زن بودن یک شرمساری بود. جیسے کہ آپ سب واقف ہیں کہ ولادت باسعادت حضرت فاطمہ الزہرا کے موقع پر جب ہم گفتگو کرنا چاہتے ہیں تو دو نقطہ بہت ہی مہم ہے۔ پہلی تو یہ کہ جب پیغمبر گرامی اسلام مکے میں تشریف لائے اور وہاں پہ اسلام کا ظہور ہوا ہے تو اس دور کے حالات کو، دور جاہلیت میں ہم اور آپ کو معلوم ہے کہ لڑکیوں کو زندہ درگور کیا جاتا تھا، زندہ زندہ ان کو دفن کیا جاتا تھا، اور یہ کہ دوسری طرف سے یہ کہ لڑکیوں کو بالکل کوئی ویلیو ان کی نہیں تھی اور بے ارزش سمجھا جاتا تھا۔ خداوند متعال فرمود کہ پیامبر کوثر عنایت فرمود، کوثر یعنی خیر کثیر و چشمه جوشان، که انقدر شأن و منزلت داشت پیامبر نه به عنوان پدر بلکه به عنوان نبی و خاتم و اشرف انبیای الهی بر دستان این دختر بوسه میزد و بدان افتخار میکرد. خداوند عالم نے سورۃ کوثر میں پیغمبر گرامی اسلام سے خطاب ہو کے فرمایا کہ نہ آتے نہ کل کوثر، حبیب ہم نے آپ کو کوثر عطا کیا۔ کوثر سے مراد یہ ہے کہ یعنی خیر کثیر، نہ ختم ہونے والی نسل آپ کو عطا کی ہے۔ اور اس موقع پر جہاں پہ عرب کے اس دور میں پیغمبر گرامی اسلام جہاں لڑکیوں کی کوئی اہمیت نہیں ہو، وہاں پہ پیغمبر گرامی اسلام باپ کی حیثیت سے نہیں بلکہ خاتم الرسل حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر کے نبی ہونے کے ناطے آپ حضرت زہرا سلام اللہ علیہا کے دستان مبارک کا بوسہ لیا کرتے تھے۔ خب یہ خیر کثیر شاید از این جهت باشه که شما مستظرت اونا که پیغمبر رو ابتر و بیدنباله میخواندن و هم اون حاکمان بنی امیه و بنی عباس که وسعت سرزمینشون انقدر بود که آفتاب درش غروب نمیکرد، ولی امروزه هیچ نام و نشانی از اونها در دنیا نیست، نه از بنی امیه نه از بنی عباس، ولی امروزه بیش از 20 میلیون سادات بنی فاطمه در تمامی دنیا وجود دارد. خیر کثیر سے مراد شاید یہ ہو کہ ہم اور آپ کو معلوم ہے کہ اس دور میں رسول کو افتر دنبوریدہ کا لقب دیا جاتا تھا۔ اس دور کے حاکمان بنی امیہ اور بنی عباس کے حکمران جن کی زمین اور جن کی حکومت اتنی وسعت تھی کہ سورج ڈوبتا نہیں تھا، اتنی طویل اور عریض حکومتوں کے باوجود بھی آج ان کا کوئی نام و نشان نہیں ہے، لیکن حضرت زہرا سلام اللہ علیہا کی نسل سے آج بھی اس دنیا میں 20 ملین سے زیادہ ان کی نسل سے سادات دنیا کے کونہ کونہ میں موجود ہیں۔ امروزه بروجی در دنیای غرب بحث از حقوق زن و بروجی نقد هایی که نسبت به جایگاه زن در اسلام
میگیرن وجود داره. خب مستحضر هستید که در قرب بسیاری از نظامات حقوقی اولا بر مبنای فلسفه و نگاه قرب انسان که نگاه مادی و عمومیستی است شکل دارد. دکتر دوم این که قوانین و حقوق در قرب در شرایط بعد از جنگ بودید. جنگ جهانی اول اتفاق افتاد، جنگ جهانی دوم اتفاق افتاد، بسیاری از چالش ها و مسائل در اونجا شکل گرفت و بشر به فکر افتاد که قوانین رو وضع بکنه در تنظیم مناسبات بین المللی و جهانی. و نکته سوم اینه که این قوانین هیچ تضمین اجرایی نداره، یعنی قانونی وضع میشه به نام اعلامیه حقوق بشر، نظام جهانی شکل میگیره ولی تضمینی وجود نداره. آج ہم اور آپ دیکھتے ہیں جس دنیا میں ہم اور آپ زندگی بسر کر رہے ہیں، بالخصوص ویسٹرن دنیا کی طرف سے آج حقوق ہیومن رائٹس پر، وومن رائٹس پر گفتگو کی جاتی ہے اور اسلام پر یہ تنقید کیا جاتا ہے کہ اسلام عورتوں کے سٹیٹس کو، اس مقام کو صحیح طریقے سے بیان نہیں کر رہا ہے. غرب کے نظام میں ہم اور آپ جب ویسٹرن فلسفے اور ویسٹرن کلچر پر جب دقت کرتے ہیں، ان کی ثقافت پر جب غور و فکر کرتے ہیں تو کچھ نکات پر ہم اور آپ کو توجہ دینا ضروری ہے. ایک تو یہ کہ غرب کی جو فلسفہ ہے، جو پوائنٹ آف ویو ہے، ان کا ہمیشہ مادی میٹرلسٹک اور ہیومنزم اس پوائنٹ آف ویو سے ایک انسان کو پرکھتا ہے، ایک انسان کو توڑتا ہے. دوسرا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ غرب میں، یورپ میں یا ویسٹرن دنیا میں جو بھی قانون بنا، وہ جنگ اول عالمی، فرسٹ وار، سیکنڈ وار، جنگ کے بعد یہ قانون بنایا ہے. اور تیسرا نقطہ ہم اور آپ اس پہ یہ بھی دیکھ کر سکتے ہیں، جتنے بھی قانون آج ہیومن رائٹس کے نام پہ، حقوق انسان، بشریت کے نام پہ جو آج پوری دنیا میں لوگ پھیلا رہے ہیں، یہ بھی قابل اعتماد نہیں ہے کہ اس پر اعتماد کیا جا سکے. ولی در اسلام بردران واضح قانون خداوند متعال بشر نیست، که خداوند که حقوقی را به انسانها و موجودات عطا کرد. نکته دوم اینه که انسان در فلسفه اسلامی و نگاه اسلامی خلیفت الله یک شأن و مرتبه داره که میتواند خلیفه و جانشین تمامی اوصاف و اسماء الهی بهش تجلی بده. لیکن جب ہم اسلام کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھتے ہیں تو یہاں پہ جتنا بھی اس دنیا میں قانون ہے وہ خدا کا ہے، قانون بنانے والا خدا ہے جس نے اس قانون، اس پوری دنیا کے لیے قانون بنایا ہے، اس قانون کے مطابق انسان کو زندگی کرنا ہے. اور دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ انسان کو اسلام کی نقطۂ نگاہ سے خلیفۃ اللہ ہے، خدا کا سکسیسر اس زمین پر ہے، تو جب وہ خلیفۃ اللہ ہوگا تو خدا کی تمام صفات کا تجلی اس انسان میں. یہ انسان معمولی سٹیٹس کا نام نہیں ہے، اس کا مقام و مرتبہ بہت بلند ہے. این قانون اولا نگاهش به کرامت انسانی است و ذات کریمانه انسان هاست. به نکته دیگر این که خداوند متعال تضمین قرار داده، یعنی هر فردی در اجرای قوانین و نظامات حقوقی و حقوق دیگران ثواب و عقاب الهی داره. یعنی شما در دین اسلام بزرگترین گناه ظلم به دیگران، اینکه حق دیگران رو تضمین بکنید. ولی در نظامات حقوقی جدید هم چیزی بحث نیست. در اسلام وضع قوانین واضح خداوند متعال بر اساس کرامت انسانی و تضمین داده که هر کس این رو اجرا بکنه ثواب داره، نکنه عقاب. اور ساتھ ساتھ میں جب ہم اسلامی قانون پر دقت کرتے ہیں تو اس میں کرامت انسانی کو سب سے زیادہ مد نظر رکھا گیا ہے. یہ اس میں جو قانون ہے، خدا نے اس قانون کو جو بنایا ہے وہ قابل اعتماد ہے. ایسا نہیں ہے کہ جو بھی اس قانون کو اجرا کرے گا خدا اس کو ثواب دے گا، جو بھی اس قانون کے خلاف کرے گا خدا اسے سزا دے گا. لہذا اسلام میں جب ہم اور آپ دیکھتے ہیں سب سے بڑا گناہ یہ ہے کہ دوسروں پر ظلم کرنا ہے، اور ظلم سے بڑھ کے کوئی گناہ نہیں ہے. اور ساتھ ساتھ میں ہم اور آپ دیکھتے ہیں کہ اس دنیاوی قانون میں ہم اور دیکھتے ہیں کہ گناہ کے لفظ ان کے قانون میں نہیں ہے کہ کسی کے اوپر ظلم کرنا گناہ شمار ہوتا ہو. آج کے دنیاوی قانون میں یا وسٹرن فلسفے میں یہ ہمیں نظر نہیں آتی. تو قانون کو وضع کرنے والا خدا ہے، اور قانون کو وضع کرنے کے بعد خدا اس کی تضمین کرتا ہے کہ دیکھو جو بھی اس پر عمل کرے گا اسے ثواب ہوگا، جو اس کے خلاف کرے گا اسے سزا ہوگا. لذا در نظام حقوق اسلام تفاوتی بین زن و مرد نیست، چون همه از منشأ واحدن، از خدای واحد خلق شدن، کرامت ذاتی دارن و یک زن همانند مرد میتواند همه مراتب و کمالات معنوی و هم
طے کرتا ہے اس بنا پر جب ہم رائٹس کی بات کرتے ہیں تو وومن رائٹس بھی ایسے ہی ہے جیسے ہیومن رائٹس ہے انسانوں کو جو حقوق خدا نے دیے وہی حقوق ایک عورت کو بھی ہے عورت تمام کمالات کو معنویات کو حاصل کر سکتی ہے جس طرح ایک مرد اپنے تمام کمالات و معنویات کو حاصل کر سکتا ہے ابن عربی یکی از خلفای بزرگ که حضرت امام ایشون فرمود شیخ الاکبر وقتی میخواست به گورباچو کتابی معرفی کنه در معرفی اسلام تو نامش کتاب کرد که شما اگه میخواید با اسلام آشنا بشید کتاب ابن عربی رو بخونید چون از خلفای بزرگ ایشون یه تعبیری داره و میبر این که شهود الحق فی النساء اعظم الشهود و اکمل یعنی تجلی اسماء و صفات الهی در زنان هم بزرگتره و هم کاملتره بعد ترجمه شدیم یہاں پہ ہم اور آپ جب ابن عربی اسلام کے بہت بڑے عرفاء اور فلسفر میں ان کا نام لکھا جاتا ہے امام خمینی علیہ الرحمہ ان کو شیخ اکبر سے یاد کرتے تھے گلبار چوک جو جب انہوں نے امام خمینی سے کہا کہ مجھے ایک کتاب معرفی کیجئے میں اس اسلام کے بارے میں جاننا چاہتا ہوں تو امام خمینی نے ابن عربی کی کتاب معرفی کی تھی کہ آپ اس کی کتاب کو پڑھیں ابن عربی کا ایک جملہ ہے اس میں انہوں نے کہا کہ عورت وہ واحد اور عظیم تجلیگاہ خدا ہے یعنی اگر خدا کی صحیح کرامت اور رحمت کی صفت کو دیکھنا چاہتے ہو تو عورت میں آپ کو نظر آ سکتی ہے خب در توجیہ حرفش این گونه میگه که بعضی از اوصاف الهی در زن هست ولی در مرد نیست از جمله در خلق زن مصدر زایشه ولی مرد متولد میشه مخلوقه نکته دیگر این که جمالیت خداوند متعال در زن بیش از مرد هاست رحمانیت و رحمت الهی در زنها بیش از مرد هاست چون مادر و زن مصدر لطف و رحمت الهی است بیش از مرد هاست ابن عربی که جمله کو هم ایسے بھی سمجھ سکتے ہیں کہ خداوند عالم کی بعض صفات جو ہیں عورتوں میں موجود ہیں جیسے خلق خدا بھی مخلوقات کو پیدا کرتا ہے عورتیں بھی مخلوقات کو جنم دیتی اور دوسری صفت یہ ہے کہ انسان اگر مرد کو ہم دیکھیں تو صرف وہ متولد ہوتا ہے پیدا کرنے کی ان میں صلاحیت نہیں ہے دوسری صفت جمالیت ہے جو خوبصورتی اور جو لطافت عورتوں میں ہے وہی صفت مردوں میں اتنی زیادہ نہیں ہے رحمانیت الہی رحم و کرم اور دل نرمی اگر ہم دیکھیں تو مردوں سے زیادہ عورتوں میں زیادہ ہے اور اسی طرح ایک ماں کا درجہ کیا ہوتا ہے کہ لطف و کرم اور ان کے اندر جو عاطفیت ہے وہ مردوں سے زیادہ موجود ہے خب قرآن کریم این تفاوت زن و مرد رو از آیات الهی میدونه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم من آیاته خلق لکم من انفسکم ازواج این تفاوت یک امر ذاتی و طبیعی است زوجیت مختص انسان ها هم نیست برای اینکه نظام طبیعت شکل بگیره باید نری باشه، مرده باشه، زنی باشه و مردی باشه این طبیعت چیز ذاتی است از آیات الهی است جب هم عورتوں اور مردوں میں ڈیفرنس اور تفاوت کی طرف نگاہ توجہ کرتے ہیں تو اس میں قرآن کی پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ قرآن اس کو ایک آیات الہی اور نشانی خدا سے تعبیر کرتا ہے وہ یہ کہ انسانوں میں مرد اور عورت کا ہونا زوج اور جفت کا ہونا نر اور مادے کا ہونا یہ صرف انسانوں میں نہیں بلکہ مخلوق خدا کے دوسرے مخلوقات میں ہے یہ نیچرل دنیا کو بڑھانے کے لیے اس پوری کائنات کی طبعی نظام کو آگے لے جانے کے لیے ضروری تھا اس لیے آیات الہی میں سے ایک ہیں کہ وہ ایک کچھ مرد ہوں کچھ عورتیں خب یہ نکتے در ادامه این آیه هست لتسکنوا الیها این نکتے خیلی کلیدی است خداوند متعال اشاره میفرماید که این خلقت زن بعد مهم بشه که شما انسانها به آرامش برسید ولی نشون میده که نقش زن در نظام اسلامی که یک نظام اخلاقی و تربیتی است چقدر حائز اهمیت پیامبر فرمود انی بعثت و اتمم مکارم الاخلاق اصلا پیامبر آمد که جامعه اخلاقی درست بکنه در این جامعه اخلاقی معلم اول زن یا مادر یا همسر میتونه نقش اساسی درست بکنه در شکل‌گیری جامعه اخلاقی تربیت شده اس آیت میں جس میں خداوند عالم ارشاد فرما رہا ہے کہ ہم نے مرد اور زن کو ایک ہی نفس واحدہ سے خلق کیا
اس کا هدف و مقصد کیوں کیا ہے کہ لتسکنوا الیہا تاکہ تم لوگوں کو سکون اور آرامش حاصل ہو. تو اس نقطے پر جب ہم اور آپ دیکھتے ہیں تو قرآن یہ چاہتا ہے کہ عورت وہ واحد ذات ہیں جس کے ذریعے سکونت اور اخلاقی تربیت حاصل ہو سکتی ہے. اور اخلاقی تربیت کو اگر ہم اور آپ دیکھ لیں تو ایک انسانی جامعہ میں ضروری ہے کہ اخلاق اور تربیت الہی انسان کے اندر موجود ہوں, جس کے لیے خود پیغمبر گرامی اسلام کو محفوظ کیا تھا کہ خود پیغمبر فرماتے ہیں میں محفوظ ہوا ہوں کہ مکارم اخلاق کو کامل تک پہنچانے کے لیے, پائے تکمیل تک پہنچانے کے لیے. اور یہاں پہ آغا فرماتے ہیں کہ پائے تکمیل پر پہنچانے کے لیے مکارم اخلاق کو عورتوں کا کردار اور کردار بہت زیادہ ہے, کیونکہ وہ ماں کے ذریعے اور یا بیوی کے ذریعے وہ اس کردار کو نبھا سکتے کہ جامعہ کو با اخلاق بنا سکتے اور خاندان کو با اخلاق بنا سکتے. اگر ایک خانوادی و جامعی با آرامش بودن موفق بودن و پشت صحنهش بودن یه خانمی یا خانمهایی در اون جامعه نقش اساسی داشتن, اگر جامعه و خانواده ناآرام بود, آشفته بود, به هم ریخته بود و دچار چالشها و مسائل بزرگی بود, قطعا بدانید که خانمها و مادران به وظیفه خودشون عمل میکردن. اس بنا پر اگر ہم اور آپ دیکھیں کہ کسی بھی جامعے میں یا کسی بھی خاندان میں آپ دیکھیں تو وہاں پہ لوگ سکون کے ساتھ, آرامش کے ساتھ, اخلاق کے ساتھ زندگی بسر کر رہے ہیں تو سمجھے گا کہ ان کے پشت میں, ان کے بیک گراؤنڈ میں ایک عورت کا ہاتھ ہے جس کے بنا پر ان کا خاندان آرام ہے اور اس کے جامعہ آرام ہے. لیکن کسی بھی جامعے میں آپ دیکھیں وہاں فتنہ, فساد اور گناہ اور غیبت اور اس طرح کی برائیوں اور مشکلات سے دو چار ہیں تو سمجھے گا کہ اس کے پیچھے بھی عورتوں کا ہاتھ ہے. سه تعریف و خانش در خصوص جایگاه زن وجود داره. یک خانش توسط افراطگرایان اسلامی است که موزه در قرن 21 در افغانستان شما شاهدید که بر این باورن به استناد اون چه تفسیر از اسلام بدید خودشون دارن که بسیار سطحی و غلط هست, بر این باورن و معتقدن که زن باید در درون خانه باشه, حق آموزش و تحصیل نداره و جامعه مرد محور باید باشه. این یه خانش که غلط هست و یه خانش هم در مقابلشونه, اونهایی که معتقدن که اسلام کارکرد پاسخگویی به نیازهای زن در قرن 21 رو نداره, اسلام رو باید گذاشت کنار به سمت تجربه های قبلی رفت, چون اسلام یک دینی مربوط به گذشته است و نمیتواند پاسخگوی نیازهای زن امروز باشه. ولی راهکار سومی هم وجود داره به اون اسلام محمدی است که حضرت امام رحمت الله علیه همیشه ازش یاد میکنند به عنوان اسلام محمدی و تجربه انقلاب اسلام. آپ اور ہم اگر عورتوں کے جایگاہ اور مقام کے بارے میں دیکھنا چاہیں تو ان کو تین نظریات میں ہم اور آپ رکھ سکتے ہیں. آج کے دور میں تین نظریات ہیں عورتوں کے بارے میں جو بالکل انٹرنیشنلی لیول پر ہم کہہ سکتے ہیں آج کے اس قرن میں, 21ویں صدی میں. ایک تو افراطی ہے, ایکسٹریم نظریہ ہے, وہ یہ کہ افغانستان میں طالبانی نظام, وہاں پہ ان لوگوں نے عورتوں کو کہا کہ عورتوں کو تعلیم حاصل نہیں کرنے کا کوئی حق نہیں ہے, وہ گھر میں رہنی چاہیے اور مردوں کی مرد سالاری یعنی جو کچھ ہے اور مردوں کے غلام بنی رہنی چاہیے, ان میں کوئی حق نہیں ہے نہ سیاست میں, نہ اجتماع میں, نہ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں, کہیں کہ کوئی نقش یا کردار نبھانے کی کوئی ذمہ داری نہیں. یہ دوسرا یہ کہ اس کے مد مقابل میں ویسٹرن کے ایک نظریہ ہے, وہ یہ کہ عورتیں آج وہ لوگ کہتے ہیں کہ اسلام کے پاس, اسلام کے نظام میں یہ توانائی نہیں ہے کہ عورتوں کے 21ویں صدی کے مسائل کو حل کر سکیں, لہٰذا اسلام ایک ماضی سے متعلق ایک دین ہے جو آج کے دور میں وہ کارآمد نہیں ہے, لہٰذا اسلام کو چھوڑ دو اور مغرب کے تجربے کے اوپر اور ان کے قانون کے اوپر, ان کے کلچر کے اوپر اعتقاد کرتے ہوئے ان کی پیروی کرو. اور تیسرا جو نظریہ ہے وہ نظریہ اسلام نام محمدی کا ہے, جو امام خمینی علیہ الرحمہ اور آج رہبر معظم اور دیگر علماء پیش کرتے ہیں, وہ یہ کہ ہم اور آپ کو اسلام سے اسلامی کردار کو نبھانے کی ضرورت ہے, اس کو لوگوں تک پہنچانے کی ضرورت ہے. خب در این نگاه سوم و تجربه انقلاب اسلامی معتقده و بر این باور است که ما یک الگوهای تاریخی داریم مثل حضرت فاطمه زهرا سلام الله علیها و حضرت خدیجه. حضرت خدیجه به تعبیر دنیای امروز ما رئیس یک شرکت بین‌المللی بازرگانی بود, یک کسی بود که
مبادلات جهانی داشت، یک زن فعال اجتماعی بود، یک کنشگر اجتماعی بود. و حضرت فاطمه در عینی که مقام بالای حیا و عصمت داشت، ولی به عنوان یک همسر، به عنوان یک مادر، به عنوان یک زن فعال در عرصه های زندگی اجتماعی و سیاسی حضور فعالی داشت. در تاریخ هست که ایشون به عنوان مفسر قرآن تدریس میکرد و حوزه های آموزشی داشت، فرزندان رو تربیت کرد. و امروز هم در تجربه انقلاب اسلامی با این نگاه زنان نقش فعالی دارند. ما بیش از 57% از دانشجویان ما و بسیاری از فعالان در عرصه‌های علمی امروزه در ایران خانم ها هستند. و این برای شما خانم ها هم یک فرصت خوبی است که با بهره‌گیری از این الگوی دین اسلام محمدی و حضرت صدیقه کبرا، زنان مسلمان به ویژه پیروان اهل بیت میتوانند تبدیل بشن به یک الگوی فعال تاثیرگذار در شکل‌گیری یک جامعه اخلاقی که هدف اسلام. جب ہم انقلاب اسلامی کا مطالعہ کرتے ہیں جو آج کے لوگوں کو بتاتے ہیں کہ واقعی الگو اور نمونہ اور آئیڈل اگر ہمارے پاس کوئی ہے تو وہ الگو حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا ہیں، حضرت خدیجہ سلام اللہ علیہا ہیں. حضرت خدیجہ کو اگر ہم لوگ آج کی زبان میں کہیں تو بہت بڑی شرکت کا صنعت اور کارخانے کے یا آج بزنس، بہت بڑی بزنس اور بزنس کرنے والی عورت تھی، ایسے تعبیر کر سکتے ہیں. لیکن ان سب کے باوجود میں آپ نے اتنے معنویات میں اور اپنی زندگی، اجتماعی زندگی میں اور سیاسی زندگی میں اور بزنس کے لائن میں کتنے فعالانہ زندگی کے ساتھ ساتھ پیغمبر گرامی اسلام کے ساتھ ساتھ. اسی طرح حضرت زہرا سلام اللہ علیہا کی زندگی کا ہم مطالعہ کرتے ہیں تو آپ نے قرآن کی تفسیر، تعلیم اور معرفت سے اس دور کی عورتوں کو بیدار کی. اسی سے تعلیم، اسی سے الگو لیتے ہوئے اور اس کو آئیڈیل قرار دیتے ہوئے جمہوری اسلامی ایران کے انقلاب کی عورتوں نے بھی اس فکر کو آگے بڑھایا اور آج ہم اور آپ جمہوری اسلامی ایران کے 57% آبادی اسٹوڈنٹس اور دوسری سیاسی و اجتماعی پوسٹ پہ جو فعال ہیں وہ خانم ہیں اور لڑکیاں ہیں. اور اس سے میں آپ سب سے گزارش کروں گا، آپ بچیوں سے، کہ آپ لوگ بھی جمہوری اسلامی ایران کی خواتین سے فائدہ اٹھائیے، ان کے تجربیات سے ان کو آئیڈل قرار کرتے دیے دیتے ہوئے آج کی پوری دنیا میں ایک بہترین اخلاقی اور اجتماعی نظام کو قائم کرنے میں ان سے بھی آپ لوگ فائدہ اٹھا سکتی ہیں. سخن آخر من این است که برادران و خواهران عزیز، امروزه منشأ و اساس همه بحران ها و چالش ها در جوامع بحران اخلاقی و معنوی است. و همونطور که عرض کردم، اگر بخوایم این بحران حل و فصل بشه در محیط خانه، در محیط اجتماع، باید زن مسلمان به ویژه با بهره‌گیری از الگوهایی که اسلام ارائه داده، حضرت صدیقه کبرا و نشه بتواند نقش مؤثر خودش رو در تربیت فرزندان، در تربیت خانواده و ایجاد آرامش و سکونت در جامعه ایفا بکنه. اگر زن به وظیفش عمل بکنه، قطعا ما بسیار میتونیم موفق باشیم در مواجهه با این بحران‌ها و چالش‌ها. السلام علیکم. آخری کلام میرا یہ رہے گا کہ برادران عزیز اور خواہران گرامی، آج اس دنیا میں جتنے بھی فسادات اور مشکلات اور چالش اور چیلنجز کا ہے، اس کا منشا، اس کا سورس یہ ہے کہ آج لوگ اخلاقی اور معنوی ان فضائل سے، ان چیزوں سے دور ہیں، جس کی بنا پر یہ ساری مشکلات سے ہم اور آپ روبرو ہیں. اگر ہم اور آپ چاہتے ہیں، مسلمان خواتین چاہتی ہیں کہ وہ اس بحران سے نکلیں، اس بحران سے دنیا کو نہ جاتیں، تو انہیں چاہیے کہ حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی کردار پر، اس نقش قدم پر چلیں اور آج کی دنیا میں بہترین اولاد کی تربیت کریں، بہترین خاندان کو تربیت دیں اور جامعہ میں امن و امان و سکون اور آرامش کے لیے سبب قرار پائیں. اس طرح کہ جب اگر عورتیں خود اپنی ذمہ داری پر عمل کرے گی تو جامعہ خود بخود ترقی کی طرف جائے گی. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.